بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحم والا. اب تو تیرا دیدار ہو جائے یا چمن ایسا نہ ہو کہ دم ہی نکل جائے یا چمن تو تیرا دیدار ہو جائے یا چمن ایسا نہ ہو کہ دم ہی نکل جائے یا چمن نین ترس رہی دید دکھا بھی دے آیا ہوں تیرے در پر پردہ اٹھا بھی دے تیرا ہوں میں بس تیرا دیوانا یا ایسا نہ ہو کہ دم نکل جائے یا چمن اب تو تیرا دیدار ہو جائے یا چمن ایسا نہ ہو کہ دم ہی نکل جائے نام کی مالا جپتے ہوئے مجنوں سا بن پھروں در کا میں چکر کاٹوں حج اپنا کرتا رہوں رنگ میں اپنے رنگ رنگ میں اپنے رنگ لے سردار یا چمن ایسا نہ ہو کہ دم ہی نکل جائے یا چمن اب تو تیرا دیدار ہو جائے چمن ایسا نہ ہو کہ دم ہی نکل جائے یا چمن واسطہ تجھ کو ہے تیرے پیر کا یا چمن تنہا نہ چھوڑنا راہ میں یا چمن راہ بھٹک نہ جائے پروانہ یا چمن ساتھ نبھانا ہر دم ہر بار یا چمن اب تو ایسا نہ ہو کہ دم ہی نکل جائے یا چمن میری اندھیری رات کے چاند نکل کے آ میری
اندھیری رات کے چاند نکل کے آ راز خفی کا پردہ مجھ سے اٹھا بھی دے دیدہِ دل میں بس جا دیدہِ دل میں بس جا رازدار یا چمن ایسا نہ ہو کہ دم ہی نکل جا أنفسكم أفلا تبصرون سانسوں میں چھپ کے رہتے وہ میرے پردہ نشین دم میں ہی میرے رہ کر دم میں صدمہ منور کا
خير الأنعام عبد تمہارا رخ مجھے عبد تمہارا رخ مجھے دکھلا دو یا چمن ایسا نہ ہو کہ دم ہی نکل جائے آجمن عبد چمندار سلام لے لو یہ آستاں وہی ہے حوروں پلک یہاں پر یہ آستاں وہی ہے حوروں پلک یہاں پر کہتے ہیں روز آ کر کہتے ہیں روز آ کر چمندار سلام لے لو گلزار علی کے دل پر چمندار سلام لے لو گوہر ہے تشریف لا Yeah.
مندار سلام لے لو ہو در گزر بتائیں مقبول ہو وجعلنا من بين ايديهم سدا وانا قلت لهم سدا ان فاحشينا فاحشينا
نور الله بحق لا اله الا الله محمد صلى الله عليه وسلم يا شامل بيد هدايه الله السلام عليك يا ميلاد رحمه الله السلام عليك يا شيخ حميد الله السلام عليك يا سيدنا بن عبد الله السلام عليك يا خالد بن قدره الله السلام عليك يا ابي فرج الله السلام عليك يا عبد العزيز الله السلام عليك يا مولاي ابي سلمان الله السلام عليك يا سلمان بن عبد الله السلام عليك يا علي حميد ربي الله السلام عليك يا مسلم ربي الله السلام عليك يا شامل عشق الله السلام عليك يا جزار من شيخ الله السلام عليك يا جمال عبد الله السلام عليك بفضل بسم الله الرحمن الرحيم بر وحب رفته مقدس بطاهر منور گلزار چمندار صاحب تاج مل مہران منبر ساقی اوز کوزر شافی روز محشر سلطان دین اور دنیا کلا سے موجود از شکر مخلوق شاہ امیا محمد اسیا احمد مصطفی محمد مصطفی رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہاشمی حضرت امین المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت امین المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت امین المومنین عثمان ابن عفان جانی قران دین نور میں رضی اللہ تعالی عنہ حضرت امین المومنین علی ابن ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ کرم اللہ تعالی عنہ حضرت سیدنا سید النساء فاطمہ الزهراء رضی اللہ تعالی عنہ حضرت نبی اکرم کبرا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت امیر المومنین امام حسین معظم امام حسین مشرا و شیدان دشت کے قدام میں ویسے طرح نے ہم تو جانی ہے حضرت امام حضرت امام تقیم و نقی دشت کربلا بارو احمد جتن پاک دوست داری امام چار نماز سم چار تن جمن میں ایک تن من میں دلا دل میں جگ میں نمازی چار پیر چودہ خان مادے والا روح پاک خوش نبیت 313 مرسل 616 عزی مانا روح پاک خوش نبیت دادا دم سفیر نام ابو در روح پاک خوش نبیت دادی ہمار روح پاک خوش نبیت قلن جنت بیشت کل محمد امت محمد روح پاک خوش نبیت قاوی خوسین اہم مطلوب اہم مقصود اہم وجود اہم البراق مرکوب اہم میرا و یوسف راو شیجر اکر مدہ مقام ہوں یہ اکران چوبی صدار پر نمبر کل روح پاک خوش نبیت پیران پیر طریقت الختام خود بے اپانی ما شکر رحمانی کامین انسانی واجب المقای مقبول ہے تو جانے قندین نورانی حضرت محبوب سبحانی پیران پیر دستگیر میرا محیر دین شیخ سید عبدالقادر جیلانی قدس اللہ سید مزید روح پاک خوش نمید اے پروردگار جو محفل حضرت سلطان چمندار علی شاہ حسین قادری سرور سجائی گئی تھی اس میں جو جو منقبت نعتیں اور جو جو مناجات پڑھے گئے ہیں پروردگار جو جو درود تاش پڑھا گیا ہے درود و سلام پڑھا گیا ہے قرآنی آیتوں کی تلاوت کی گئی ہے اے پروردگار عالم غوث پاک کی گہرا گہرا نام کا تحفہ پڑھنے میں جانے جانے سے غلطی کو تو چھوٹو چکے ہوتے شان کریم کے صدقے وسیلے میں معاف فرما کر تیرے نظر کن سے تازار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ حشمی کی ارواح میں پہنچائیں گے وسیلہ ارتفل سے اس کا دفعہ خلیف شاہ ثانی حضرت سلطان چمندار علی شاہ حسینی قادری سرور خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ارواح باغ میں پہنچا پروردگار جو محفل سجائی گئی تھی اس میں جو جو منقبتیں نعتیں اور جو جو مناجات پڑھی گئی ہیں اور جو جو قرآنی آیتوں کی تلاوت کی گئی ہیں غوث پاک کی گیارہ نام پڑھے گئے ہیں درود تاش پڑھا گیا ہے پروردگار پڑھنے میں جانے جانے سے غلطی کو تر چھوٹ ہو چکے ہو تیرے شان کرم کی قصد قید وسیلے میں معاف فرما کر تیری نظر کم سے تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارواح میں پہنچا ان کے وسیلے اور تفل سے اس کا تحفہ خلیفہ شاہ ثانی حضرت سلطان چمندار علی شاہ حسین قادری سرور خدا صلی اللہ علیہ وسلم عزیز کے راہ پاک میں بن جا پروردگار عالم جو محفل حضرت سلطان چمندار علی شاہ حسین قادری سرور سجائی گئی تھی اور پروردگار اس میں جو جو منقبتیں نعتیں مناجات جو جو پڑھا گیا ہے قرآنی آیتوں کی جو جو تلاوت کی گئی ہے اے پروردگار درود تاج پڑھا گیا ہے غوث پاک کے گیارہ گیارہ نام کی تلاوت کی گئی ہے اے پروردگار پڑھنے میں جانے جانے سے غلطی کو تو چھوٹ ہو چکی اور تیرے شان کریم کے صدقے وسیلے میں معاف فرما کر تیری نظر کرم سے تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم الحاشمی کے ارواح میں پہنچا ان کے وسیلے اور تحفے سے اس کا تحفہ خلیفہ شاہ ثانی حضرت سلطان چمندار علی شاہ حسین قادری سرور خدا صلی اللہ علیہ وسلم العزیز کے ارواح پاک میں پہنچا پروردگار اس کا تحفہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق حضرت سیدنا عمر بن خطاب حضرت سیدنا عثمان غنی
مولا کائنات مولا علی مشکل کشا شیر خدا حضرت روان گرواح پاک میں بنتا ان کے وسیلہ اور فلسل اس کا اضافہ حضرت سیدنا ما فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہما گرواح پاک میں بنتا ان کے وسیلہ اور فلسل اس کا اضافہ امام حسین شہداء کربلا شہداء بدر احنین گرواح پاک میں بنتا ان کے وسیلہ اور فلسل اس کا اضافہ 12 امام کے گرواح پاک میں بنتا ان کے وسیلہ اور فلسل اس کا اضافہ امام الاولیاء پیران پیر دستگیر میرا محی الدین شیخ سید عبدالقادر جیلانی قدر صلاح سر العزیز کے روح پاک میں بن جا ان کے وسیلہ اور تفیل سے اس کا تحفہ خواجگہ خواجگان عطائے رسول والی رسول حضرت خواجہ محی الدین حسن چشتی سنجری میری ہندل علی کے روح پاک میں بن جا ان کے وسیلہ اور تفیل سے اس کا تحفہ خواجگہ خواجگان شہنشاہ کرناٹک حضرت خواجہ بندے نواز گیس دراز بلند پراز رحمت اللہ علی کے روح پاک میں بن جا ان کے وسیلہ اور تفیل سے اس کا تحفہ خطبہ بنگلور حضرت توکل مستان شاہ سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے روح پاک میں بن جا ان کے وسیلہ اور فلس اس کا تحفہ حضرت سلطان پیر گنج گوہر علی شاہ حسین قادری سروری کے روح پاک میں بن جا ان کے وسیلہ اور فلس اس کا تحفہ حضرت سلطان پیر منور علی شاہ حسین قادری سروری کے روح پاک میں بن جا ان کے وسیلہ اور فلس اس کا تحفہ حضرت سلطان پیر گلزار علی شاہ حسین قادری سروری کے روح پاک میں بن جا ان کے وسیلہ اور فلس اس کا تحفہ حضرت سید مستان شاہ علی رحمۃ اللہ علیہ کے روح پاک میں اس کا تحفہ بن جا ان کے وسیلہ اور فضل سے اس کا تحفہ حضرت سیدانی بی بی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہا کے راہ پاک میں بن جائیں گے وسیلہ اور فضل سے اس کا تحفہ اما جی کے راہ پاک میں بن جائیں گے وسیلہ اور فضل سے اس کا تحفہ پیرانی ماں کے راہ پاک میں بن جائیں گے وسیلہ اور فضل سے اس کا تحفہ مشرق سے لے کر مغرب تک شمال سے لے کر جنوب تک 124,000 پیغمبر صاحب اکرام شاہ اکرام تابعین تبع تابعین قطب افضال صالحین مومنین راشدین مرسلین سلسلہ و سلسلہ جتنے انہیں اکرام آیات ہیں جو پردہ ہو چکے ہیں ان سب کے روح پاک اس کا تحفہ پہنچا اے پروردگار ہمارے شجرہ کے بزرگان دین کے روح پاک میں پہنچا اے پروردگار فیضان اولیاء کے روح پاک میں اس کا تحفہ پہنچا اے پروردگار ان سب کے ستر وسیلے میں امت محمد ہے یہ مرحومین مرحومات کی روح پاک میں اس کا تحفہ پہنچا استغفر الله ربي من كل ذنب وخطيئة واتوب إليه استغفر الله ربي من كل ذنب وخطيئة واتوب إليه استغفر الله ربي من كل ذنب وخطيئة واتوب إليه الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم انا اعطيناك الكوثر فسل لربك من هذه الاشياء فغفر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة من ربي عزيزين من كل عمل سلام هي حتى مثل الفجر فقد قال الله تعالى في شأن أزواجها حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا وحبيبنا نبينا مرشدنا مولانا محمد معاذ الجود والكرم علي وسلم يبارك وسلم صلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الصلاة والسلام عليك بنية الباب الصلاة والسلام عليك موصل وراء الصلاة والسلام عليك قاضي أبيه الصلاة والسلام عليك غوار النشا الصلاة والسلام عليك منور النشا الصلاة والسلام عليك بلدار النشا الصلاة والسلام عليك خليفة شاه ثاني حضرت سلطان جندار النشا حسين قاضي سلمي قدس الله سيدنا العزيز يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قولنا إنني في بحر هم مغرق خذ يدي سهل لنا أشقالنا اے چمن رحمان تیری ذات ہے رحم کرنا تجھ کو کتنی بات ہے غفور الرحیم چمن نام ہے کرم کرنا سب پہ تیرا کام ہے اندھیری قبر میں میرا تو غنی تو کر وہ مجھ پہ وہ رحمت سے وہ روشنی تو ہی بے قصوں کا مددگار ہے تیرا کام سب پہ سزاوار ہے کھاتے ہیں دن رات سوتے ہیں عمر ساری مفت میں کھوتے ہیں کچھ نہ تیری اور نبی کی یاد ہے زندگی سب مفت میں برباد ہے ہاتھ سے شیطان کے ہم کو تو بچا یا الہی دین کا راستہ چلا یا الہی دین کا راستہ چلا
یا الہی دین کا راستہ دکھا روشنی کرنا ہماری قبر میں آب نور رکھنا ہماری حشر میں مرد دم کرما نبی کا ہوں نصیب یاد آ جائے ہمیں تیرا حبیب پل صراط کے اوپر نبھانا اے کریم یا وہاب و یا رحیم و یا حلیم نیکیوں کا بدلہ بھاری کیجیے آپ کو سر کا جام کر دیجیے یا الہی مصطفیٰ کے واسطے یا الہی مجتبیٰ کے واسطے دل میں ہے لاکھوں امید جل بگر ہاتھ اٹھانے شرم آتی ہے مگر یا الہی اصطفیٰ مصطفیٰ بخش دے امت کے سارے تو خطا بخش دے امت کے سارے تو خطا بخش دے امت کے سارے تو خطا اپنی رحمت ہم پہ تو نازل کر یہ مناجات و دعا مقبول کر سب گناہ خادم کے عرب بخش دے نامائے اعمال میں تو نام دے گلزار علی شاہین تیرے در کے فقیر بدلو اپنا ہمیشہ دستگیر چمندار علی شاہین تیرے در کے فقیر بدلو اپنا ہمیشہ دستگیر او مقبول رب میری او مقبول گلزار میری یہ دعا او مقبول چمندار میری یہ دعا سب کو آمین ہر دم بہرحال یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے مشکل حل کر شہید مشکل کشا کے واسطے کربلا شہید کربلا کے واسطے سید سجاد کے صدقے میں سالک رکھمے علم دے تو باقر علم الہدا کے واسطے قادری کر قادری رہ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے سب کی مشکل آسانی میں رہو سر رحمانی شاہ مردان شیر ازدا قوت پروردگار لا خدا الا اللہ سیف اللہ ذوالفقار نادی علی اما زہر رجائے تجد مولانا بن نوائی کل ہمی او قرم سید علی رحمتی یا اللہ بن عبوتی کیا رسول اللہ بی علیتی کیا علی یا علی یا علی شاہ مر سلطان عالم سید چمندار علی خاطر معلما کل یا رسول اللہ تسلیر غوث العظم ببنے بے سر و سامہ مددے قبلہ دی مدد کعبہ امام مدد کعبہ امام مدد کعبہ امام مدد یا صدیق یا عمر یا عثمان یا حیدر دفع شرق خیرآور یا شبیر یا شبر دفع شرق خیرآور یا شبیر یا شبر علی ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین